اس نظام کے خلاف اٹھنا ہوگا، جس طرح موسیٰ علیہ السلام کی دعوت پر بنی اسرائیل اٹھی اور تاجدار کائنات کی دعوت پر مکہ کے غریب اٹھے۔ غریبو، انقلاب تمہاری ضرورت ہے۔ جن کو سکون سے کھانے کا ملتا ہے ان کی ضرورت نہیں ہے، یہ انہی کی ضرورت ہے جو پریشان ہیں۔ اس پریشانی میں، بیسی میں گھر بیٹھے بیٹھے مر نہ جاؤ، در سڑ نہ جاؤ، نکلو، اس معاشرے کو ظلم سے نجات دلا کر ظالموں کے خلاف کھڑے ہو جاؤ، اٹھو۔ یہ میرا پیغام، ایک ایک دروازہ کھٹکھٹا کے پہنچا دو، پورے ملک میں پہنچا دو۔ جو ہی دعوت انقلاب آئے، کال آئے، تو نکل کھڑی ہو پوری قوم، ورنہ خدا کے عذاب سے یہ معاشرہ بچ نہیں سکتا۔